زبان پر ثنائے رسالت محاب ہے بے شک عطائے رسالت محاب زبان پر ثنائے زبان پر ثنائے رسالت محاب بے شک ہے بے شک عطائے رسالت محاب عمر کو ملی دولت ایمان کی عمر کو ملی دولت ایمان کی بفیض دعائے دولت ایمان بفیض دعائے رسالت صاحب شدیدی کہ اسی امر میں ہے رضائے الہ اسی امر میں ہے رضائے الہ ہے جس میں رضائے اسی امر میں ہے رضائے الہ ہے جس میں رضائے رسالت سبحان اللہ اور یہ شعر بھی قمر بھائی وہ خود جس سے خوش ہوں اسی شخص سے وہ خود جس سے خوش ہوں اسی شخص سے ہے راضی خدائے وہ خود جس سے خوش ہوں اسی شخص سے ہے راضی خدائے چھٹی ظلمتیں آگہی مل گئی چھٹی ظلمتیں آگہی مل گئی جو تشریف لائے رسالت محاب اور دیکھیں کہ کوئی ہادیے انس و جان تا ابد کوئی ہادیے انس و جان تا ابد نہیں ماں سوائے کوئی ہادیے انس و جان تا ابد نہیں ماں سوائے اور وہ کافی بشر کی ہدایت کو ہے وہ کافی بشر کی ہدایت کو ہے شریعت جو لائے کافی بشر کی ہدایت کو ہے شریعت جو لائے سبحان اللہ اور دیکھیے کہ بصیری بصیری نے پایا ہے کیسا شرف آپ کا نام بھی شرف ہی تھا بصیری نے پایا ہے کیسا شرف کہ بائی ردائے بصیری نے پایا ہے کیسا شرف کہ بائی ردائے رسالت محاب عرب مکتا دل و جان سے اس پر فدا عرش ہے دل و جان سے اس پر فدا عرش ہے جو دل ہو فدا دل و جان سے اس پر فدا عرش ہے بہت فدا عرش ہے جو دل ہو فدائے کیا کہ